बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। आज 16 मार्च है, दिन है पीर का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। व्यूअर्स, ईरान इज़ अ न्यू सुपर पावर। जब आप ये जुमला सुनते हैं ना तो कितना अच्छा लगता है। जब आपने थंबनेल में जुमला लिखा हुआ पढ़ा होगा तो यकीनन आपके चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट भी आई होगी, लेकिन साथ ही बहुत सारे सवालात भी आपके सामने होंगे कि एक ऐसा मुल्क 47 वर्षों से जो वेस्ट की दुश्मनी का सामना कर रहा है, वेस्ट ने बार बार इनके ऊपर पाबंदियां लगाई, सैंक्शंस का सामना करना पड़ा, इन्हें माली तौर पर नुकसान पहुंचाने के लिए अमेरिका हर हद तक गया और उसने हर हद को क्रॉस किया, लेकिन ये ईरान कैसे सुपर पावर बन गया? तो इसको समझने के लिए आपको पिछले 3 हफ्तों की ईरान इसराइल अमेरिका की जंग को देखना होगा। इन पिछले 3 हफ्तों में अमेरिका द ग्रेट सुपर पावर, दुनिया की तमाम मईशतें उसके आगे हाथ बांधकर खड़ी होती हैं। एक ऐसा हुक्मरान जो अपने तिजारत और टैरिफ की बुनियाद पर दुनिया की सुपर पावर्स जितनी भी इसके अलावा हैं उनको टक्कर दे रहा है। हर मुल्क के साथ इसने पंगा लिया, हर मुल्क को उसने घुटनों पर लाने की कोशिश की, अपनी मार्केट्स को बंद करने की धमकी दी। एक ऐसी सुपर पावर आज हमें ईरान के सामने भीख मांगती हुई नजर आ रही है, और वो सुपर पावर जिससे दुनिया में बड़े बड़े इत्तेहाद कायम किए, आज हमें वो सारे के सारे इत्तेहाद जो है वो टूटते हुए नजर आ रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप की कोई हालत ठीक नहीं है, और पिछले 3 हफ्तों में डोनाल्ड ट्रंप की ना सिर्फ सियासत सेफर हुई बल्कि आज का अमेरिका कई दहाइयां पीछे जा चुका है। वो अमेरिका जो ईरान के खिलाफ पिछले 47 वर्षों से एक जंग की तैयारी कर रहा था, हर महाज पे लड़ रहा था, आज उसे ये सोचने पर वो अब मजबूर हो गया कि वो अपनी इस पॉलिटिकल स्टेज को, अपने पॉलिटिकल मोटिव्स को, अपने इत्तेहादियों के साथ जो उनके ताल्लुकात हैं, इसे कैसे बचाएगा। और दोस्तों, सबसे ज़्यादा जो फ़र्क पड़ेगा डोनाल्ड ट्रंप की सियासत को तो पड़ेगा ही, लेकिन अब अमेरिका के ऊपर कोई भरोसा नहीं करेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने जो कुछ किया अमेरिका के साथ, अपनी सियासत को तो उसने ख़त्म किया ही किया, लेकिन अब अमेरिका की इन्वेस्टमेंट भी खतरे में पड़ गई। और ये जो मैंने कहा ना कि ईरान इज अ न्यू सुपर पावर, आप सुपर पावर कैसे बनते हैं? आप किसी की मैशत को तबाह कर दें, किसी मुल्क पर कब्जा कर लें, उनको जो 47 वर्षों में आपने ईरान के साथ किया कुछ ऐसा ही करें। आप दुनिया में जो अपने अड्डे हैं उनको कायम करें और दुनिया की इकोनॉमी को कंट्रोल करें, यही होता है ना सुपर पावर। और क्या होती है? अब ईरान ने क्या किया? मैं क्यों कह रहा हूं कि ईरान इज अ न्यू सुपर पावर? देखें, नेटो का इत्तेहाद था 1949 का, याद रखिएगा। 1949 में इत्तेहाद क्यों बनाया गया था? ये 12 मुल्कों का इत्तेहाद इसलिए था कि अगर किसी एक मुल्क के ऊपर हमला होता है तो दूसरा मुल्क इस हमले को अपने ऊपर हमला तस्वुर करेगा और सारे मिलकर जो है हमला करने वाले के ऊपर जो है वो हमला कर देंगे। यही था ना। आज डोनाल्ड ट्रंप तरले कर रहा है, धमकियां देने पर मजबूर हो गया कि अगर तुमने मेरे साथ मिलकर ईरान के पानियों को, वहां पर इस जो आबी गुजरगाह के ऊपर कब्जा ना किया और इसे ओपन ना करवाया, नाकाबंदी ईरान की खत्म नहीं करवाते, तो फिर इसके बहुत ही भयानक नताइज होंगे। तो सुपर पावर यही कर सकती है ना कि आप किसी दूसरी सुपर पावर को घुटनों पर लेकर आ जाए। तो दोस्तों, ये है दलील नंबर 1। अब आ जाते हैं दूसरी दलील के ऊपर। अमेरिका बरतानिया का इत्तेहाद जो हमें टूटता हुआ नजर आ रहा है, ये कम से कम उसमें आपको दरार नजर आएगी, और उसकी वजह क्या है? ईरान इसराइल अमेरिका जंग, और ईरान की इस जंग के अंदर अमेरिका को बरतानिया ने इनकार कर दिया। देखें, ये कोई 1-2 दहाइयों की बात नहीं है, 2 हफ्तों की, 2 सालों की बात नहीं है, किसी एक जंग में इत्तेहाद का मामला नहीं था। अमेरिका बरतानिया की एक लंबी आपको हिस्ट्री मिलेगी। पहली जंग अजीम, दूसरी जंग अजीम, कोल्ड वॉर इरा, पोस्ट कोल्ड वॉर इरा, इसके साथ गल्फ वॉर है, इराक है, और दीगर महाजों के ऊपर भी इन्होंने आपस में जंगें लड़ी। एक आपको एक्सटेंसिव इनका एक प्लान नजर आएगा जहां पे इकोनॉमिक फ्रंट्स के ऊपर इनके बहुत सारे पैक्ट्स मौजूद हैं। टेक्नोलॉजी शेयरिंग की ये बात करते हैं, तो दुनिया के हर बड़े प्लेटफॉर्म पे ये दोनों ममालिक आपको साथ साथ नजर आए। लेकिन अब क्या हुआ? ईरान इस जंग के अंदर जिस तरह से ईरान ने अपने कार्ड्स को प्ले किया, और ये जो आबी गुजरगाह है अबनाए हुर्मुज़, इसको जिस तरह से उन्होंने इसकी नाकाबंदी की, ये अब एक वजह बन गई है इस दरार की जो हमें अमेरिका और बरतानिया के दरमियान नजर आ रही है। आज अगर आप उनकी स्टेटमेंट्स उठाकर देखें तो बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने साफ कह दिया है कि हम अपनी फौज को किसी सूरत भी ईरान के अंदर नहीं उतारेंगे और इस जंग में हम आपका हिस्सा नहीं बन सकते। कोट एंड कोट जो स्टेटमेंट प्राइम मिनिस्टर बरतानिया के उनकी जो जारी हुई, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते उन्होंने कहा कि 92,000 बरतानवी शहरियों को वापस लाया जा चुका है। बरतानिया इस बड़ी जंग में शामिल नहीं होगा,
केयर स्टारमर का कहना था कि ये तो वाज़ेह है कि अमरीकी कार्रवाइयों के नतीजे में ईरानी हुकूमत की फौजी सलाहियतें बहुत कमज़ोर हुई। तनाज़े के इख्तिताम के बाद ईरान को जौहरी प्रोग्राम दोबारा शुरू करने से रोकने और बैनुल-अक़वामी जहाज़ रानी को महफूज बनाने के लिए किसी न किसी किस्म के मुआहदे की ज़रूरत होगी। मार्केट में इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा खोलने की ज़रूरत है, ताहम ये कोई आसान काम नहीं है। वो ताकत जो अमरीका के साथ खड़े होकर दुनिया में बड़ी बड़ी जंगों का आगाज़ करती है, उनका इकट्ठे होना दुनिया में क़यामत बर्पा कर सकती है। हर मुल्क जब ये दोनों ताकतें इकट्ठी हो जाएं तो यकीनन घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएगा। लेकिन आज उनमें से एक ताकत दूसरी को कह रही है कि यार ये जंग तुम्हारी है, हमारी जंग नहीं। हमने अपने 90-92 हज़ार फौजी जो उनको घर वापस बुला लिया और अब हम तुम्हारी इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो सर आप ये क्यों नहीं मानते कि ईरान इज़ अ सुपर पावर? तो आपने इस दूसरी दलील को भी याद रखना है। ये सिलसिला यहाँ रुकेगा नहीं, ये आगे बढ़ेगा और मैं आपको साबित करूंगा कि वाई ईरान इज़ अ न्यू सुपर पावर और इस रीजन में उसने किस तरह बड़ी बड़ी ताकतों को पछाड़ के रख दिया। देखें ये जो नेटो है ये कोई छोटा इत्तेहाद तो नहीं था और इसमें 12 मुल्क थे। 1949 में इस इत्तेहाद को बनाया गया। मकसद क्या था कि अगर एक मुल्क के ऊपर हमला होगा तो दूसरा मुल्क उसके ऊपर हमला करने वाले के ऊपर सारे मिलकर हमला करेंगे। अब बरतानवी वजीर बराए वर्क्स एंड पेंशन है जी पीट मैकफर्डन, उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की है। इस तनाजुर में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो ये कहते हैं कि नेटो के दिफाई इत्तेहाद का क़याम का मकसद ये नहीं था जिस मकसद के लिए हमें डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि आओ मेरी मदद के लिए, और अगर तुमने मेरी मदद ना की तो इसका तुम्हें एक रिएक्शन जो है वो यूक्रेन रूस जंग में हम दिखाएंगे। और दोस्तों इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट जुमला है बरतानवी वजीर का, वो ये कहते हैं कि जो बुनियादी उसूल है नेटो के, जिस बुनियाद के ऊपर इसको क्रिएट किया गया, आप जाकर उसे पढ़ें। आर्टिकल 5 बड़ा क्लियर है और वो ये क्या बताता है कि एक मुल्क के खिलाफ हमला, सबके खिलाफ हमला तस्वुर किया जाएगा। अब इस बात को जो बरतानिया के साबिक चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं जनरल सर निक कार्डनर, उसके स्टेटमेंट के तनाजुर में अगर आप इसको एनालाइज करें तो उनका भी यही कहना था कि नेटो ऐसा इत्तेहाद नहीं है कि जिसमें इत्तेहादियों में से कोई एक मुल्क अपनी मर्जी से जंग शुरू करता है तो बाकी ममालिक भी उसको फॉलो करेंगे। ये आपकी जंग है, ये नेटो की जंग नहीं थी। लिहाजा ये अमेरिका, इसराइल, ईरान की जंग है, ये नेटो की जंग नहीं और इसमें शामिल कोई भी इत्तेहाद आपके इस नक्शे कदम नहीं चलेगा। तो सर ये है दलील नंबर 2 कि वो इत्तेहाद जो नेटो का इत्तेहाद था आपने उसमें अंदर भी दरार डाल दी और अमेरिका बरतानिया के दरमियान ताल्लुकात भी आपने खराब कर दिए। तो ईरान क्या सुपर पावर है कि नहीं है? बिल्कुल सुपर पावर है। और डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी है। ये धमकी क्या है? ट्रंप की शी जिनपिंग के साथ मुलाकात मुलतवी करने की धमकी के बाद चीन का मशरिक़ वस्ता में फौजी कार्रवाइयां रोकने का मुतालबा। उन्होंने कहा जी कि अगर आप हमारे से जो हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जहाज़ भेजो अपने और आपने हुर्मुज़ को खुलवाने में हमारी मदद करो, अगर नहीं करोगे तो ठीक है फिर हम आपके साथ बात भी नहीं करेंगे। अब उन्होंने भी कह दिया कि ना करें आप बात, बल्कि आप इस जंग को रोकें। स्टेटमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है, गौर कीजिएगा। ये वो इत्तेहाद था या कम अज़ कम ये वो मीटिंग्स थी जिसकी बुनियाद के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप दुनिया को और ख़ासतौर पर अपनी आवाम को ये बावर करवाने की कोशिश करने वाले थे आने वाले दिनों के अंदर कि देखो दुनिया के सबसे मुश्किल मुल्क के साथ मैंने बैठकर डील कर ली, और वो मुल्क जो बाइडन सरकार के अंदर हमारे ऊपर तनकीद करता था लेकिन मेरी कायदाना सलाहियतों की वजह से आज वो टेबल पर बैठकर हमारे साथ डील कर रहा है। बहुत ही ज़बरदस्त वो लोग हैं। इस किस्म की डोनाल्ड ट्रंप ने बातें करनी थी। अब वहाँ से इसका क्या जवाब आया? ट्रंप ने बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स को दिए गए इंटरव्यू में धमकी दी थी कि अगर बीजिंग आबनाए हुर्मुज़ को महफूज बनाने के लिए मदद नहीं भेजता तो वो सदर शी जिनपिंग के साथ सरबराही मुलाकात मुलतवी कर सकते हैं। ये धमकी थी डोनाल्ड ट्रंप की। अमरीकी सदर के बयान के मुतालिक एक सवाल पर चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा कि सरबराहों की सतह पर होने वाली सफारतकारी चीन अमरीकी ताल्लुकात में एक नाकाबिल तलाफी स्ट्रेटेजिक रहनुमाई का किरदार अदा करती है। दोनों फरीकैन के दरमियान सदर ट्रंप के दौरे के हवाले से राब्ते बरकरार हैं। ट्रंप की जाने से आबनाए हुर्मुज़ में जंगी जहाज़ भेजने के मुतालबे के बारे में एक सवाल के जवाब में उनका ये कहना था कि हालिया कशीदगी ने तजारती रास्तों को मुतासिर किया और इससे इलाकाई और आलमी अमन को नुकसान पहुंचा है। चीन तमाम फरीकैन से फौरी तौर पर फौजी कार्रवाइयाँ बंद करने के अपने मुतालबे का अदा करता है। उन्होंने कहा ठीक है, नहीं आना ना हो भाई, घर में रहो अपने, बल्कि फ़िक्र करो अपने, तुमने इंतखाबात के नताइज किस तरह से अपने हक़ में इसको टर्न करना है। तो तुम जो कह रहे थे कि मैं डील मेकर हूँ और मैं दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों को मजबूर कर दूंगा, देखो मैंने टैरिफ को चीन के खिलाफ भी इस्तेमाल किया। जो चाइनीज़ प्रोडक्ट्स हैं जब अमेरिकन मंडियों को हिट नहीं करेगी तो उनको हमारी टर्म्स को मानना पड़ेगा। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, लेकिन जो आपने हुर्मुज़ को तुम खुलवाने की बात कर रहे हो, जहाज़ भेजो, तो भाई ये जहाज़ तो हम नहीं भेजेंगे। और विज ये है एक और दलील। और ईरान ने अपनी इस हिकमत अमली के जरिए दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकतों को मजबूर कर दिया कि वो अपने मुल्क के बारे में सोचें, अपनी आवाम के बारे में सोचें, अपनी मुआशी इस्तेहकाम के बारे में सोचें और उन्हें अमेरिका के साथ खड़ा नहीं होना। ये लोग फैसला कर रहे हैं और या तो आपके दरमियान जो मुआहदे थे कंट्रीज़ जो है उसे रिविजिट कर रही हैं
اور ایسے معاہدے جسے ڈونلڈ ٹرمپ اپنی پولیٹیکل کمپین کے لیے استعمال کر سکتا ہے، وہاں پر بھی ایک حملہ ہوا ہے۔ یہ صرف ان بیسس کے اوپر حملے نہیں ہو رہے، بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پوری کمپین کو ٹارگٹ کیا ہے ایران نے۔ تو اب آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ ایران ہی ایک نئی سپر پاور ہے اس خطے میں، جس طرح اس نے پوری دنیا کی سپر پاورز کو مجبور کر دیا۔ بڑے بڑے اتحاد جو ہیں وہ ٹوٹ رہے ہیں، نئے اتحاد بن رہے ہیں، لوگ اپنی جو پوزیشن ہے ایران جنگ کے بعد امریکہ کے ساتھ اسے ری ڈیفائن کر رہے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں ایک اور دلیل، وہ کیا ہے جی؟ مڈل ایسٹ کے اندر امریکہ نے ٹریلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ کی اس کے اندر، اور ان ممالک نے بھی جا کے امریکہ کی منڈیوں کو ایکسپلور کرنا شروع کر دیا، جس میں سعودی عرب کی سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہے۔ آج سعودی عرب سمیت دنیا کا یہ جو خطہ ہے مڈل ایسٹ، یہاں پر ممالک اپنی جو انویسٹمنٹ ہے اسے دوبارہ سے ریکنسیڈر کر رہے ہیں، اور لوگ یہاں سے پیسہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کم از کم رجیم کے اندر پیسہ لگانے میں ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کریں گے، اور اس پیسے کو کہیں اور جو ہے وہ انویسٹ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ مڈل ایسٹ کے اندر جتنی انویسٹمنٹ تھی جو اس خطے کو اوور دا ایئرس امیر بنانے میں اس کا ایک بڑا رول تھا، اب یہ انویسٹمنٹ جاری ہے جی دنیا کے دوسرے حصوں میں، جس میں سنگاپور کی مارکیٹ ہے، اس کے ساتھ ساتھ دیگر مارکیٹس کو ایکسپلور کیا جا رہا ہے۔ اور خبریں جنگ کے پہلے ہفتے میں رپورٹ ہونا شروع ہو گئی تھی کہ بڑے بڑے جتنے بھی بلینئرز ہیں، انہوں نے دنیا کے دیگر حصوں میں جہاں پہ ان کی انویسٹمنٹ سیکیور ہو سکتی ہے اس حوالے سے انکوائریز جو کرنا شروع کر دی۔ تو مڈل ایسٹ کے اندر ایک بہت بڑا دھچکا پہنچا ہے ایران کی اس جنگ کے بعد، اور جو اسٹریٹجی آبنائے ہرمز کو بند کرنے کی تھی، اب دنیا اپنی دوستیوں کو، اپنے اتحاد کو، اپنے جو ان کے جو پیکٹس تھے ان کو ریوزٹ کر رہی ہے، اور دوبارہ سے ری اسکیجول کرنے کی طرف جو ہے آپ کو دنیا نظر آئے گی۔ اسپین سر امریکہ کے مقابلے میں نا ایک بہت چھوٹا سا ملک ہے، ان کی بلینز آف ڈالرز کی جو ایکسپورٹ تھی امریکہ کی ان اسپین، خیر اس کو تو دھچکا پہنچا، لیکن اسپین نے ان کو انکار کر دیا۔ اب جرمنی بھی انکار کر رہا ہے، سوئٹزرلینڈ نے کہا کہ خبردار ہماری فضا کو تم نے استعمال کیا، ہم تمہارے جہازوں کو یہاں سے گزر نہیں دیں گے۔ دنیا کا ہر ملک، یورپی یونین اب ڈونلڈ ٹرمپ پہ تنقید کر رہا ہے۔ تو یہ ایک اور دلیل ہے کہ وائی ایران از اے سپر پاور۔ اب آ جاتے ہیں یورپی یونین کی طرف۔ دیکھیں یورپی یونین نے ایک پریشر بلٹ اپ کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر۔ وہ پریشر کیا تھا کہ آپ رشیا سے تیل کی سینکشنز کے حوالے سے کیا کر رہے ہیں، آپ اس کو نرم کر رہے ہیں۔ اس کا نقصان کیا ہوگا کہ رشین اکانومی مضبوط ہو رہی ہے، وہ یوکرین کے اوپر حملے کریں گے، اور ان حملوں کے نتیجے میں نقصان کس کو ہوگا؟ یورپ کو ہوگا۔ تو دوستو یورپی یونین کے اندر اب یہ خیال پایا جاتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی موجودہ پالیسیز جو ہیں وہ یورپ دوست نہیں ہے، لہٰذا ہمیں اس تعلق کو بھی ری وزٹ کرنا پڑے گا، اور اس لیے نیٹو میں دراڑ کی بات ہو رہی ہے۔ تو اب ہم اگر یہ کہیں کہ ایران از اے سپر پاور، تو جب بھی آپ یہ جملہ پڑھیں گے سنیں گے تو آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ ہی ہونی چاہیے، چونکہ ایران نے کوئی بڑی آپ کی اکانومی نہیں ہے، سینکشنز ہیں، آپ کے اوپر پابندیاں ہیں۔ اب تو خیر ہمیں بینگ مسلمان یہ بھی تانے ملنا شروع ہو گئے کہ ہم شیعہ سنی سب کو مل کر ماریں گے، اور ویسٹ یہ کہہ رہا ہے۔ اس کے باوجود ایران کی حکمت عملی کیسے کام کرتی ہے وہ دوستو آپ کے سامنے ہے، اور جو تفصیلات جو الارمنگ ہیں امریکہ کے لیے، اور اگر کہا جائے کہ ایک امریکن اکانومی کو جو بہت بڑا دھچکا پہنچا ہے۔ دوستو 7 ممالک ایسے ہیں جنہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو انکار کیا، اور وہ انکار کیا تھا کہ بھئی ٹھیک ہے آپ آبنائے ہرمز کو کھلوانے کی بات کر رہے ہیں، لیکن ہم آپ کے ساتھ آپ کے ان فیصلوں میں کھڑے نہیں ہوں گے۔ اب ان ممالک کے اندر جنہوں نے انکار کیا وہ کون کون سے ممالک ہیں؟ ایک تو جی فرانس ہے، ریفیوز ٹو جوائن، فرانس نے انکار کر دیا، انہوں نے کہا بھائی جان تاڑی اپنی جنگ لڑو جا کے، اور ہم نے اپنے لوگوں کے بارے میں سوچنا ہے، ہم ایک ڈیفینسو موڈ میں تو جا سکتے ہیں، اپنے کچھ جہازوں کو جو ہمارے اتحادی ہیں ان کی حفاظت کے لیے ان کو ڈپیوٹ تو کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ہم جا کر ایران سے لڑیں تو ہم نے آپ کا حال دیکھ لیا، آپ کی اکانومی کا حال دیکھ لیا، جن کے ساتھ آپ نے ٹریلین ڈالرز کی انویسٹمنٹ کی، آپ ان کو تحفظ فراہم نہیں کر سکے، تو بھائی تم ہمیں کیا تحفظ فراہم کرو گے؟ اور ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت بہت زیادہ ڈیسپریٹ ہے، اور وہ ایک موقع کی تلاش میں کہ کسی طرح سے اس جنگ کا پاسا پلٹ جائے اور دنیا اور اس کے گھر میں اسے پولیٹیکل مائلیج حاصل ہو، جسے وہ آنے والی کمپین میں استعمال کرے۔ اس کے بعد آسٹریلیا ڈکلائن پارٹیسپیشن، آسٹریلیا نے انکار کر دیا، جاپان نے سر انکار کر دیا، ریفیوز ڈپلائمنٹ، پھر یونائٹڈ کنگڈم ریلکٹنٹ ہے، انہوں نے ٹونی بلیئر کا حال دیکھ لیا، وہ بھی نہیں کریں گے۔ پھر اس کے بعد ساؤتھ کوریا ریویوئنگ دا پروپوزل، لیکن سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ساؤتھ کوریا نے بھی انکار کر دیا ہے، اور چائنا نے تو ملٹری انوالومنٹ کے حوالے سے، چائنا کبھی بھی دنیا کی کسی جنگ کے اندر اوبویسلی اس طرح سے نہیں جائے گا، اور انہوں نے ہمیشہ سے اپنی جو پالیسیز اگر آپ ان کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں تو وہ ویسٹ کے ساتھ اس طرح سے جنگ نہیں کر رہا، وہ جو ہتھیار استعمال کر رہا ہے وہ مارکیٹ کا، مارکیٹ اکانومی کا، اور اس نے اپنی معیشت کے ذریعے امریکہ کی منڈیوں کو، امریکہ کی فیکٹریوں کو اور یورپ کی فیکٹریوں کو بند کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو اس کی جنگ ایک ڈیفرنٹ لیول پہ آپ کو نظر آئے گی، جو معیشت کے ذریعے ان بڑی بڑی جو اکانومیز ہیں ان کو ہرانے کی وہ کوشش کر رہا ہے، وہ کبھی بھی
हथियारों के जरिए अपने मकासद को आगे नहीं बढ़ाएगा। अगर इस व्हाइट हाउस के ओवल ऑफिस में इस एक डेस्परेशन आपको नजर आएगी। अब ये मामला सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप का नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीते हारे अब इससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये लास्ट उसका टेन्योर है, उसने चले जाना है। और उसके बाद जो सिचुएशन है, रिपब्लिकन्स अब ये सोच रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप तो चला जाएगा, लेकिन हमारे साथ जो इसने किया और आने वाले दिनों में अमरीकी अवाम क्या हमें एज अ विनर एक्सेप्ट करेगी। हमें विक्ट्री स्पीच का मौका तो नहीं मिल सका, ना विक्ट्री परेड हुई, ना कोई वॉर ट्रॉफी हमें दी गई, कुछ भी ऐसा नहीं है। और हमने इकोनॉमी को बतौर हथियार बनाकर इस्तेमाल तो किया, लेकिन सारे हथियार हमारे अपने ही घर में चल गए। जो हाल बरतानिया में टोनी ब्लेयर का हुआ, कहीं रिपब्लिकन्स का ये हाल तो अमेरिका में तो नहीं होने जा रहा। तो ये अब ख्याल वहाँ पर पाया जाता है। रिपब्लिकन्स क्या कोशिश करेंगे कि कुछ ऐसा किया जाए जिससे एक मौका मिले, एक जस्टिफिकेशन हो कांग्रेस के अंदर, आप इसे जस्टिफाई कर सकें। आपका जो बजट जिसके ऊपर पेंटागन में और कांग्रेस में और बाकी जगहों पर सवाल उठाया जा रहा है और डिमांड की जा रही है, क्या इसे रिलीज़ किया जाएगा? नए इत्तेहाद आप बना नहीं सके, पुराने इत्तेहाद आपके ख़त्म हो गए, इसको कैसे जस्टिफाई करेंगे? तो डेस्परेट टाइम्स, डेस्परेट मेयर्स का ये मामला है और क्या हो सकता है इसका जवाब DIG अली लारिजानी, जो कौमी सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी हैं ईरान के, और वो ये कहते हैं कि सुना है कि एप्स्टीन टीम की बाकियात ने 9/11 जैसा वाक़या करने और इल्ज़ाम ईरान पर लगाने की कोशिश की तैयारी जो है वो एक साजिश तैयार कर रहे हैं, कोशिश होगी। ईरान बुनियादी तौर पर ऐसे दहशतगर्द मंसूबों का मुखालिफ है। ईरान की जंग अमरीकी अवाम के साथ नहीं है। आपने कभी ये सुना है कि ईरान ने कभी किसी मुल्क के अंदर घुसकर जो है कार्रवाई की? आपने कभी ऐसा नहीं सुना होगा। ये अमरीका हमेशा से इस रास्ते पर चलता रहा और जिम्मेदारी जो है वो जो आपके रीजन के डिफरेंट ग्रुप्स हैं उनके ऊपर डाल देता है, या किसी भी मुल्क को इस तरह से टारगेट किया जाता है। अच्छा, लारिजानी ने तो इनको एप्स्टीन टीम का, मैं इन्हें एप्स्टीन गैंग कहता हूँ। जो मुल्क का सरबराह एप्स्टीन फाइल्स को छुपाने के लिए जंग का आगाज़ कर सकता है, तो आप उससे कुछ भी बाइद कर सकते हैं। तो आपने अली लारिजानी की इस स्टेटमेंट को याद रखना है। ही इज़ नंबर 2 इन ईरान, और उन्होंने दुनिया को ही खबरदार कर दिया है। दोस्तों, ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने एक और जुमला जो इस जंग से रिलेटेड है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे भी आप सुन लें और इसे भी इस तनाजुर में याद रखिएगा कि ईरान कभी भी जंग नहीं चाहता था। मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठे थे जब ईरान के ऊपर ये हमला किया गया, और जंग ईरानी अवाम के ऊपर मुसल्लत की गई है, जिसका दिफा इस वक्त ईरान कर रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ये कहते हैं कि जब हम कहते हैं कि जब हम जंगबंदी नहीं चाहते, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम जंग की ख्वाहिश रखते हैं। जंग इस अंदाज में ख़त्म होनी चाहिए कि हमारे दुश्मन आइंदा कभी भी ऐसे हमलों को दोहराने का सोच ना सकें। अब वो देख चुके और वो किस कौम से मुकाबला कर रहे हैं, एक ऐसी कौम जो अपना दिफा करना जानती है और ज़रूरत पड़ने पर इस लड़ाई को आखिरी हद तक हम लेकर जाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने एक और काम ये किया, जब उनसे सवाल हुआ ना डेस्परेट मेयर्स एंड डेस्परेट टाइम्स का ये मामला है कि जनाब ये जो लाखों की तादाद में लोग ईरान की सड़कों पर नजर आए, तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जनाब ये AI वीडियो है। आपने भी वही काम किया है जो पाकिस्तान मुस्लिम यूनियन यहाँ पे करती है। इन्होंने उन तमाम वीडियोस को जो जेन्युइन वीडियोस हैं, आपके अपने CNN के रिपोर्टर्स जाकर वो हालात दिखा रहे हैं, ईरान की लाइफ इस वक्त कैसी है, लोग सड़कों पर मौजूद हैं, इधर से रैलियां निकली थी और दूसरी तरफ हमले हो रहे हैं और लोग नहीं वहाँ से हटते, और वो अल्लाह होकर नारे तकबीर के नारे आपने सुने। तो ये AI जनरेटेड नहीं है। तो डोनाल्ड ट्रंप नून लीग बनने की कोशिश कर रहे हैं। नून लीग की क़यादत भी यही काम करती है, और जब उनके पास जवाब ना हो तो आप कह दें कि जनाब AI वीडियो है, इसमें हकीकत कोई नहीं है और ये झूठ का पलंदा है। दोस्तों, चूंकि डेस्परेट मेयर्स लिए जा रहे हैं और बहुत ही डेस्परेशन आपको नजर आएगी, वॉल स्ट्रीट जर्नल की इस खबर को भी उन्होंने झूठ करार दिया, जिसमें कहा गया था कि सऊदी अरेबिया में 5 अमेरिकी फ़ज़ाई जो रीफ्यूलिंग जो त्यारे थे, इनको टारगेट किया गया। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि अमेरिकी मीडिया उनके खिलाफ झूठी कैंपेन कर रहा है। अब तो खैर उन्होंने कह दिया है कि जो झूठी कैंपेन करेगा हम उसे कानून के कटहरे में लाएंगे। मेरा ख्याल है ये वैसा ही कानून का कटहरा है जैसा पाकिस्तान में बना हुआ है कि जिसने एक पंजाब के जो जहाज़ की खबर दी है उसे भी कानून के कटहरे में लाएंगे। तो डोनाल्ड ट्रंप अब उस रास्ते पर चल पड़े जहाँ पर आपको कामयाबी नहीं मिल सकती। आप जब बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म को ये कहते हैं ना कि येस ही इज़ नॉट विंस्टन चर्चिल, तो सरकार आप भी फिर लीडर नहीं है। आप में, एक कारोबारी शख्स में, एक तजारत करने वाले में, एक सियासतदान में और लीडर में फ़र्क यही होता है जो आपके आज के जुमले, आपकी स्टेटमेंट्स, आपकी असलियत को दुनिया के सामने रख रहे हैं। विंस्टन चर्चिल जो अपनी कौम के लिए खड़ा हुआ और जिस तरह उसने बरतानिया का एक नया फेस दुनिया के सामने प्रेजेंट किया, वो क्लास और आपकी क्लास और बरतानिया की मौजूदा क़यादत जिससे आप कंपेयर कर रहे थे, इसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। फिर डोनाल्ड ट्रंप से एक और सवाल होता है जी, उसी जहाज़ में जो उनका एयरफोर्स 1 त्यारा है, वहाँ पे सहाफ़ी आपने अक्सर देखे होंगे। और दोस्तों, इन्होंने ना सहाफ़ियों से बदतमीज़ी शुरू कर दी। अब ये बदतमीज़ी क्या हुई ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ, लेकिन उससे पहले एक जुमला इसमें मैं ऐड कर दूँ
کہ ہر چیز کو نا وہ الیکشن سے جوڑ رہے ہیں. ان کے اپنے لوگ بھی جوڑے ہوں گے نا ایڈوائزر کے, یار تم تو جنگ جیتنے گئے تھے تاکہ ہم جنگ جیت سکیں اور جیتنے کے بعد اپنی عوام کو بھی جیت سکیں, لیکن نہ جنگ جیتی نہ اب عوام جیتیں گے. تو ڈونلڈ ٹرمپ اب یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ میرے بعد جو بھی آئے گا اور میں اپنے ہوتے ہوئے ایران کو ایٹم بم حاصل نہیں کرنے دوں گا. دیکھیں آپ ایک ڈیفینسو موڈ میں چلے گئے. پھر انہوں نے ایک اور جملہ کہا کہ میڈیا ایران کے بارے میں ان کے خلاف خبریں دے گا, ان کے لائسنس منسوخ کیے جائیں گے, الیکشن اس کے باوجود میں جیت جاؤں گا. تو سارا کام یہ آپ نے جو جنگ جس کا آغاز کیا, ایک تو ایپسٹین فائل سے توجہ ہٹانے کے لیے, اور دوسرا آپ نے اپنے الیکشن جیتنے تھے. جو بہار میں مودی نے کیا, جو کشمیر میں ہمیشہ الیکشن سے پہلے ظلم شروع ہو جاتا ہے, جو گجرات میں ظلم ہوتا رہا, سر یہ وہی پالیسیز ہیں. امریکہ جنگیں چھیڑ کر, جنگیں جیت کر, جنگیں جیتنے کے بیانیے بنا کر الیکشن میں جاتا ہے. اسرائیل کے اندر بھی انہیں ایک سپورٹ چاہیے تھی کہ گریٹر اسرائیل کا دیکھیں ہم نے پلان کس طرح سے اس کو اپنے آخری تکمیل کی طرف بڑھ رہا ہے, وہ تو نہیں ہوا. مڈل ایسٹ آپ کے خلاف ہو گیا اور یہ تمام ممالک بھی اب اپنے اتحاد کو ریوزٹ کر رہے ہیں. تو یہ نیتن یاہو ہو, ڈونلڈ ٹرمپ ہو, مودی ہو, جتنے بھی آپ کو آئیڈوسنکریٹک ویریبلز جو اپنی ذات میں ہمیشہ آپ کو کھبے ہوئے نظر آئیں گے اور انہیں اپنی ذات سے آگے کچھ نظر نہیں آتا, وہاں پہ اسی قسم کے فیصلے ہوتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہیں. اور جب آپ کے پاس سوال کا جواب نہیں ہوتا نا, تو پھر آپ نے بھی وہی کام کیا جو پاکستان میں نون لیگ کر رہی ہے, یا پھر وہ لوگ جو دھمکیاں دیتے ہیں کارروائی کرنے کا اور لوگوں کو اٹھوا لیا جاتا ہے, ان کی چھترول پریڈ کی جاتی ہے, ان کے خلاف جھوٹے کیسز بنائے جاتے ہیں. آپ تو اسے جھوٹ بول دے رہو سارا دن, ڈزنٹ میٹر. لیکن آپ نے بھی آج وہی کام کیا جو پاکستان میں مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی کر رہی ہے. دوستو ٹرمپ صحافی سے لڑ پڑا کیسے؟ سوال ہوا کہ ایران 5000 فوجی آپ کیوں بھیج رہے ہیں؟ بڑا جینون سا کوشچن ہے نا, اس کا جواب آنا چاہیے تھا. آپ کہتے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے اسے ہم نے کھلوانا ہے اور یہاں پہ آبنائے ہرمز جو ناکہ بندی اس کو ہم بند کریں کھلوانے میں کامیاب ہوں گے وغیرہ وغیرہ, جو بھی آپ کا بیانیہ تھا. لیکن آپ کہہ رہے ہیں ٹرمپ کا جواب سنیں آگے سے کیا ہے. تم انتہائی بدتمیز ہو. ایران نے 2.5 لاکھ لوگوں کو دکھایا جو خامنہ ای سے محبت ظاہر کر رہے ہیں. یہ ویڈیو AI سے بنی, ایسا کچھ نہیں ہوا. ہم نے ہمیشہ نیٹو ممالک کی مدد کی, یوکرین پر مدد کر رہے ہیں. دیکھوں گا کہ آبنائے ہرمز کھلوانے میں کون مدد کرتا ہے. دیکھیں پرابلم اس میں یہ ہے, آپ آرٹیکل 5 کو پڑھنا نہیں چاہتے, یا اگر آپ نے پڑھ لیا ہے تو اس کو ایبزارو نہیں کر رہے. وہ بڑا کلیئر ہے کہ جب کسی ایک ملک کے اوپر حملہ ہوگا تو سارے ملک مل کر اس کا دفاع کریں گے. یہاں پہ آپ نے ایک جنگ کا آغاز کیا. یوکرین میں تو جنگ کا آغاز نہیں کیا تھا, روس نے ان کے اوپر حملہ کیا. روس اب یوکرین کے اوپر حملہ کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلا ہدف آپ کا یورپی یونین ہوگا. یورپ کے اندر ممالک جتنے بھی شامل ہیں ان کو بھی ایک ایکسیس مل جائے گا روس کو. تو اس کو روکنے کے لیے اب یوکرین جنگ کا حصہ بن گئے. دوستوں اب خبر یہ آ رہی ہے کہ اگر یہ سب کچھ ہوتا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ نیٹو اتحاد اور باقی معاملات, تو یہ ایک طرح سے ان کی فارن پالیسی کا قبرستان ثابت ہوگا. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ والا ٹینیور ان کی اکنامک پالیسیز کا قبرستان ثابت ہوگا, ان کے دفاع کا قبرستان ثابت ہوگا. اور یہ جو متھ تھا نا کہ امریکہ سپر پاور ہے, سر دیر از اے نیو سپر پاور ان ٹاؤن اینڈ دیٹ از ایران. اور آپ اسے مانیں نہ مانیں, لیکن ضرور ایک لمحے کے لیے, مجھے نہیں پتا آپ میرے آرگومنٹ سے اتفاق کرتے نہیں کرتے, لیکن ایک لمحے کے لیے ضرور اس جملے کو پڑھیے گا, ایران سپر پاور, اور مسکرائیے گا اور فیل کیجئے گا کہ کس طرح گھٹنوں پر اس وقت امریکہ آپ کو نظر آ رہا ہے. اینڈ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے سر اس وقت میمز بن رہی ہیں. اور نیو یارک کی ایک سڑک کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کھڑے ہیں, ہاتھ میں ان کے کتبہ ہے کہ مجھے آبنائے ہرمز کو کھلوانا ہے, میری مدد کرو. اور دنیا کے جو ورلڈ لیڈرز ہیں وہ اپنی اپنی گاڑیوں میں وہاں سے گزرتے ہیں. کوئی روک کر شیشہ نیچے کر کے اس کو ہاتھ ہلاتا ہے لیکن رکتا نہیں اور چلا جاتا ہے. اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اپنا سموں لے کر وہیں پہ کھڑے تھے, اور پھر کئی گاڑیوں نے تو ان کے اوپر پانی بھی پھینکا ہے. تو دس از ایگزیکٹلی واٹس گوئنگ آن ود ڈونلڈ ٹرمپ. ڈپلومیسی, فارن پالیسی, ہز ویژن ٹو میک امریکہ گریٹ اگین. تو سر وہ تو نہیں ہوا, لیکن آج امریکہ آپ کے ان پالیسیز کا وکٹم جو ہے وہ ضرور بن گیا ہے. تو میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں, اور پاکستان انقلاب اور جو مڈل ایسٹ کے اندر اس وقت جو حملے جاری ہیں اس کے حوالے سے بھی اپڈیٹس پروگرام میں ہم شامل کر لیں. اور آج کسی لسٹر نے لکھا ہوا تھا کہ خبریں آپ کی جو ہوتی ہیں بڑی زبردست ہوتی ہیں, تجزیے آپ کے بڑے بہترین ہوتے ہیں, لیکن پتہ نہیں چلتا کہ کب کون سی خبر شروع ہوئی کون سی ختم ہو گئی. دیکھیں یہ نیوز بلیٹن نہیں ہے, یہ ایک پروگرام ایسا ہے جہاں پہ ہم خبروں کو انالائز کرتے ہیں. دنیا کے مختلف اخبارات, مختلف تھنک ٹینکس, مختلف گورنمنٹس کی سٹیٹمنٹس اور جو ڈیولپنگ سٹوریز ہیں ان کو ملا کر آپ کے سامنے رکھتے ہیں. تو بلیٹن ہو تو میں خبر, دوسری خبر, پھر تیسری خبر اسی طرح میں اس کو آپ کے سامنے پریزنٹ کر دوں, چونکہ ہر خبر تجزیے میں ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہوتی ہے. تو میں پھر بھی کوشش کروں گا کہ اس کی بائفرکیشن جو ہو سکے. تو یہ والا حصہ ان تمام دوستوں لسنرز کے نام
جو خبریں دیکھنا اور سننا چاہتے ہیں، لیٹسٹ اپڈیٹس اس وقت مڈل ایسٹ میں کیا ہو رہی ہیں اور ایران نے کہاں کہاں پہ حملہ کیا اور تل ابیب کے اندر کیا سچویشن ہے۔ دوستو، پاسدار انقلاب نے چیلنج کر دیا ہے۔ جنرل علی محمد نے کہا کہ ابھی تک ایران وہ میزائل استعمال کر رہا ہے جو اس نے 10 سال پہلے تیار کیے۔ انہوں نے کہا کہ ابھی ایران نے وہ میزائل استعمال نہیں کیے جو اس نے جون 2025 کے بعد تیار کیے۔ ٹرمپ نے کہا تھا کہ امریکہ نے ایرانی بحیرہ تباہ کر دیا، یعنی ان کی جو بحریہ کی جو فورس تھی اس کو تباہ کر دیا۔ اگر ایسا ہے تو آؤ، ہمت ہے تو کھول کے دکھاؤ اس خلیج فارس اور امریکہ میں اپنی جو بحریہ اس کو اتار کے دکھاؤ اور تمہیں پھر اس کا جواب دیا جائے گا۔ دوستو، ایک اور خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ اسرائیلی فوج کا یہ دعویٰ ہے، اسرائیلی فوج نے ایران کے سابق سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے زیر استعمال طیارے کو تباہ کرنے کا دعویٰ کیا۔ اسرائیلی فوج کے مطابق مہرآباد ایئرپورٹ پر حملے میں یہ طیارہ تباہ کر دیا گیا ہے۔ اصفہان پر حملے کی خبر بھی آ رہی ہے، یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیں۔ امریکی اور ایرانی طیاروں نے ایرانی شہر اصفہان اور شیراز کو میزائلوں اور بموں سے نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 15 افراد شہید ہو گئے۔ امریکی اور اسرائیلی میزائل حملوں سے ایران کے خلائی ریسرچ مرکز کو بھی نقصان پہنچانے کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور یہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے۔ خبر یہ ہے کہ اسرائیلی فوج نے لبنان میں زمینی کارروائی کا باقاعدہ آغاز کر دیا۔ 4.5 لاکھ کے قریب فوج ہے، ان کی جو ریزرو سے ان کو الرٹ کر دیا گیا تھا۔ کل کی ہماری خبر تھی، اسی پلیٹ فارم پہ ہم نے آپ کو دی تھی، اور اب بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیلی فوج باقاعدہ طور پر لبنان میں انٹر ہو گئی ہیں۔ اور دوستوں، آپ کو یہ خبر دے دیں، اب سے کچھ ہی دیر پہلے ایرانی حکام کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ جاری ہوا۔ ایران کے ڈپٹی ہیلتھ منسٹر نے علی جعفران، انہوں نے الجزیرہ کو یہ بتایا ہے کہ مختلف جو میڈیکل فیسلٹیز ہیں ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے ایران اور امریکہ کی طرف سے، اور یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم تو جو آپ کی سول جو اہداف ہیں ان کو ٹارگٹ نہیں کر رہے، تو یہ ان کا کہ جھوٹ ہے۔ دوسری خبر میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دوں، چونکہ لوگ یہ پوچھ رہے تھے کہ یہ جنگ کتنا عرصہ جاری رہے گی۔ ایران اس جنگ کو لمبا عرصہ چلانا چاہتا ہے، کیونکہ وہ ایک لمبی ریس کا اوبویسلی کھلاڑی ہے، اور وہ بھاگنا چاہتا ہے اور بھگا کر ان کو مارنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف جو اسرائیل ہے اور امریکہ، اسرائیل کی تو جنگ تھی، امریکہ کو انہوں نے زبردستی اس ریس میں اتار دیا۔ امریکہ چاہتا تھا کہ ایک چھوٹا اس کا حل نکلے، جلدی ہم اٹیک کریں اور نتائج حاصل کریں اور باہر آ جائیں۔ خیر وہ تو نہیں ہو رہا، لیکن اب تفصیل کچھ ایسی شیئر ہوئی ہے، جو اسرائیلی ملٹری اسپوکس پرسن ہیں ان کی طرف سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ ڈیٹیلڈ آپریشن پلانس فار دا وار ود ایران فار دا نیکسٹ 3 ویکس along with additional plans extending further۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اگلے 3 ہفتے تک اس جنگ کو کیسے آگے لے کر جائیں گے، اس کا ہم نے پلان تیار کر لیا۔ یار ڈونلڈ ٹرمپ سے تو پوچھ لو کیا وہ واقعی اس پلان کو آپ کے ساتھ مل کر عملی جامہ پہنائے گا یا نہیں پہنائے گا، بیکاز اٹ آل ڈیپینڈز آن ریپبلکنز اینڈ ڈونلڈ ٹرمپ، چونکہ اسے وہاں پہ بہت زیادہ مار پڑ رہی ہے۔ اور دوستوں، آپ کو یہ خبر دیں کہ قطر نے سیکیورٹی تھریٹ الرٹ جو ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ اتھارٹیز ان قطر ہیو سینٹ آؤٹ این ایلیویٹڈ سیکیورٹی تھریٹ الرٹ ٹیلنگ ریزیڈنٹس ٹو ریمین ان دیئر ہومز اینڈ سیف پلیسز۔ محفوظ جگہوں پر چھپنے کے حوالے سے یہ الرٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ ایک اور خبر، قطر ایئر ویز اناؤنسز دا لمیٹڈ فلائٹس ٹو اینڈ فرو دوحہ انٹل دا مارچ 28۔ قطر ایئر ویز ایمریٹس سے تو اپنی تمام فلائٹس جو ہیں وہ بند کر دی تھی، کیونکہ ایک ڈرون حملہ ہوا دبئی کے اندر اور اس کے بعد ان تمام فلائٹس کو بند کر دیا گیا، لیکن بتایا جاتا ہے کہ وہاں بھی جو فلائٹ آپریشنز ہیں کسی حد تک ان کو کھول دیا گیا ہے۔ اور دوستوں، اب کچھ پاکستان کے حوالے سے خبر یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ سیکٹری پیٹرولیم کی جو انفارمیشن آئی ہے سامنے، وہ یہ کہتے ہیں کہ 14 اپریل کے بعد ملک میں LNG دستیاب نہیں ہوگی۔ تو LNG کا سٹاک ہمارے پاس سے اب ختم ہو رہا ہے، کیونکہ قطر نے اپنی پروڈکشن کو بند کر دیا تھا اور ہم سب سے بڑے بائر ہیں ان کے، اور اب پاکستان کے پاس LNG کچھ ہفتوں میں ختم ہونے جا رہی ہے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی کے اندر یہ تمام تفصیلات جو ہیں وہ شیئر کی گئی ہیں، اور یہ بھی امپورٹنٹ تھا کہ اجلاس کے دوران سینیٹر منظور احمد نے کہا کہ قیمتوں میں اضافے کا فائدہ آئل مارکیٹنگ کمپنی کو پہنچایا گیا، اور جبکہ سیکٹری پیٹرولیم یہ کہتے ہیں کہ قیمتوں میں اضافہ پیٹرولیم کی ذخیرہ اندوزی روکنے کے لیے اپنایا گیا۔ خیر یہ سب ایک جھوٹ کا پلندہ ہے، جس طرح یہ حکومت جھوٹی ہے اسی طرح یہ معاملات بھی ان کے اسٹیٹمنٹ سے جھوٹ پر مبنی ہوتی ہیں۔ تو آج ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہے، جو خان صاحب کے حوالے سے آئی ایم ریلی سوری، میں نے سب سے لاسٹ میں اس خبر کو آپ کے ساتھ میں ڈسکس کر رہا ہوں، چونکہ میجر ڈیولپمنٹس خطے میں ہو رہی تھی، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا پہلے ضروری تھا۔ ایک انٹرویو ہے، اور یہ انٹرویو تھا سلمان اکرم راجہ صاحب کا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب سے وہ جو ان کے کیسز خان صاحب کے اس کے حوالے سے مختلف سوالات کیے گئے، تو اس میں جو پہلا سوال تھا کہ عمران خان کو کیا شفا انٹرنیشنل ہسپتال منتقل کرنے کی کوئی درخواست موجود ہے، تو اس پہ انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے شفا انٹرنیشنل ہسپتال اسلام آباد میں عمران خان کے علاج کی درخواست دی، نہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل منتقل کیا گیا۔
عمران خان کو ذاتی معالجین تک رسائی دی گئی، نہ ہی عمران خان کو فیملی تک رسائی دی گئی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری یہ درخواست ہی نہیں تھی کہ انہیں الشفا ہسپتال منتقل کیا جائے، ہم یہ کہتے تھے کہ جو ڈاکٹرز ہیں ان کے اپنے وہ جا کر ملیں۔ یہ انہوں نے ایک نیا نقطہ اس کے اندر نکالا ہے۔ آئی ڈونٹ نو، یہ اگر آپ وہ درخواست پڑھیں، چونکہ بہنیں تو پہلے دن سے ہی کہہ رہی تھی کہ اگر آپ اسٹیٹمنٹس دیکھیں ان کی کہ انہیں الشفا جو ہے وہ شفٹ کیا جائے جہاں پہ ان کا علاج ہو، لیکن سلمان صاحب نے اب ایک نئی بات بتائی ہے۔ پھر ایک اور بات اعتزاز احسن صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہ ہمارے ناز لیڈر ہیں اور ان کا 11 مارچ کو آنا یہ ہمارے لیے بہت ہی اہم تھا، اور اسی دن سماعت لینے کی کوشش کو ہم سراہتے ہیں، اور اب 31 مارچ کو تاریخ دی گئی ہے اور دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ میڈیکل بورڈ وہی ہے ڈاکٹر عارف کا اور ڈاکٹر قریشی کا، ڈاکٹر ندیم قریشی غالباً، اور اس رپورٹ کے اوپر ہم پہلے ہی اپنے تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں، لہٰذا ہم اسے نہیں مانتے۔ اب ایک جو فیملی نے بات بتائی نا بشریٰ بی بی کی، وہ یہ کہتی ہیں کہ خان صاحب کی جو خون کے اندر کلاٹنگ ہے اس کی وجوہات کیا ہیں یہ معلوم نہیں ہو سکی، اور یہی ہم انویسٹیگیٹ کروانا چاہتے ہیں اور جس کی ہمیں اجازت جو ہے وہ نہیں مل رہی۔ بشریٰ بی بی کی بھی عید سے پہلے رہائی کسی صورت ممکن نہیں۔ اچھا دیکھیں، یہ میں نے لکھا تھا نا کہ کھوسہ صاحب آپ نے دوبارہ جھوٹ بولا۔ دیکھیں کھوسہ صاحب نے مسلسل یہ ہمیں بتایا کہ جناب فلاں تاریخ عید سے پہلے عید بنی کال آئی، ایسی باتیں ہوئیں، تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا تھا کہ بشریٰ بی بی کی بھی عید سے پہلے کسی صورت رہائی ممکن نہیں، عید 21 کو بن رہی ہے جبکہ سماعت 31 کو ہوگی، تو رہائی کیسے ہو سکتی ہے؟ تو میرا خیال ہے کہ لطیف کھوسہ صاحب کو یہ باتیں شیئر کرنے سے پہلے ضرور دیکھنا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر دوستو ایک نا سوشل میڈیا کا بہت بڑا پریشر ہے، بلکہ سوشل میڈیا تو سر ہے ہی آپ کا، اور جو لوگ سوال کرتے ہیں وہ سوشل میڈیا کے آپ لوگوں سے کرتے ہیں، اس کا تحریک انصاف کے اوپر پریشر نہیں بلکہ تحریک انصاف کی اس کا قیادت کے اوپر پریشر ہے جو پاکستان میں عمران خان کی اس جو آزادی اور رہائی کی تحریک ہے اسے صحیح طرح سے چلا نہیں سکے۔ تو اگر آپ یہ کہیں کہ ڈائریکشن ہم نے وہاں سے لینی، یہ ڈائریکشن کا معاملہ نہیں بلکہ صحیح اور غلط کے درمیان فرق کرنے کا معاملہ ہے۔ جو غلط کرے گا سوشل میڈیا اس کے ساتھ وہی سلوک کرے گا جس کا آپ بار بار اظہار کرتے ہیں اور آپ اسے روک نہیں سکتے۔ دوستو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اور ایک افسوسناک واقعہ رحیم یار خان میں بھی ہوا ہے۔ اگلی ویڈیو میں اس پر تفصیل سے بات کروں گا، لیکن فی الوقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اب تک 100 کے قریب زخمی ہیں، چھت گر گئی ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ رحیم یار خان میں انکم سپورٹ پروگرام کی قسط وصول کرنے کے لیے سینکڑوں غریب خواتین جمع ہو گئی، تو سینٹر کی چھت گر گئی، 8 خواتین جان سے چلی گئی اور 100 کے قریب زخمی ہیں۔ یہ اللہ کرے جی یہ ڈیتھ ٹول یہیں پہ رک جائے، لیکن بتایا جاتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کی جو حالت ہے وہ کرٹیکل ہے، اور یہ ایک بہت ہی انفارچونیٹ ہے جو ہوا ہے۔ پیسے آپ بینک اکاؤنٹس میں ڈالتے ہیں ایزی پیسہ کے ذریعے، اور بہت سارے چینلز تھے، لیکن ان کو بلا کر گرمی کے اندر اور یہ سب کچھ ہوا روزے کی حالت میں۔ اٹس ریئلی سیڈ نیوز۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے۔